معزز و مکرمی سامعین حضرات، نوجوانان ملت اسلامیہ، دور و نزدیک سے آئے ہوئے مہمانان گرامی، بزرگ حضرات، اللہ تبارک و تعالی سکوچو لاکھ لاکھ شکر تسنا یم اللہ تبارک و تعالی نیسی نماز مغرب جو با جماعت ادا کرنو توفیق، اور نماز مغرب پت دیتونیت پنیس پاک گرس مز ایسی بہنک توفیق، تو ان کم کلیل وقت نمب زیاد کرب طویل گفتگو تحسید کی، البت کی گزرشات کرب بذات خود پنیس پانس تیم پت اگر تو منسب لگی تو رزیو تم کلام اور ایمن دیزیو تو پنن دلن اندر جائے انشاءاللہ. اولین چیسی بڑ مبارک کہ اس امتی جناب حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابی وسلم یت امت اس تعریف کرمی پان ذات پاک کی حضرتی قرآن کریمن کر بیان کنتم خیر امت اخرجت للناس، فرمونی امت چی تمام لکو مز بہتر، یکر قرآن کریم بیان اللہ تبارک و تعالی کی بیت کرن بیان بہتر کیا اس چھے، اعلیٰ کیا اس چھے، منصب کیا اس چھے امت اس، رب کائنات پر بیان تعمرون بالمعروف اچ لکن دیون دعوت نیکی ہے، تو امی نسبت چھی امت اعلی، تعمرون بالمعروف و تنہون عن المنکر، اور لکن چھی بچامان گناہ گئی اوی کینی اوسی امت اعلی. مفسرین کراموں کو بیاخ آخ اعلی آسلوخ مقام یہ بیان فرمو کی یت امت چھو اعلی نبی آمد عطا کرنا، یعنی مرتب مول نبی جناب حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اند بابت خدائن کائنات سجو دنیا سجو اور یمس اللہ تبارک و تعالی فرماوان وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، بہت کرے چین قریب یوتا عطا یمسی سمی رویز گسک یا رسول اللہ، یعنی سگو مقام محمود سگو امت اچ مغفرت اور امت امت اچ تمام امت اس جہنم نبر کڑا ذات پاکی حضرت اللہ اور جنت اس مسترائی انشاءاللہ. امکن تشی امت اعلی اور یت امت اس تعریف آئیس کرام پروردگار عالمین اور تعریف کری ذات پاکی حضرت اللہ جل شان ہوا ایمی امتی کار تا ایمی امتو کو وطن تو بیرون کمی آئی گیس آسو یہ گیس ڈیفرنٹ آسو یہ گیس مختلف بریمین امتن ہن خودتی مختلف آسو بہتر آسو، مگر یہ تو آزیت جید دورس اندر نظر چوتراوان یدزن ونکنک جوان ونکنک مین عزیز ونکنک مین موڈرن نمدوئی یہ میں آئے چھالو کران کہ یہ سچو آز سائنسی دور سائنٹیفکی دور اور اس کمپیوٹر دور چلا واقعی چھو چلا، مگر قرآن کریمن کر بیان یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان انن والو تو بچو دخل سلم اسلام کافہ مگر مکمل تو ان کے چیو اسلام اس میں دخل مگر مکمل، یہ مکمل کیا ہے، یہ مکمل ضابط حیات چھکیا، یہ مکمل دخل گسن چھکیا، اللہ تبارک و تعالی فرمانا ونیم ایمان اون ونچن انس پانی مرزی با
پن مرضی مسل اسلام من داخل وہ مل پن مرضی ویم سن مرضی ذات پاک حضرت وی قرآن وون اس فالو کن تمہ نبر کن قرآن نبر سی ون ہے قرآن تو حدیث کرو سا فالو ٹھیک ونان قرآن تو حدیث کرو فالو ٹھیک مگر قرآن ونان اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائیو مومنا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم یمن مومنین ون دبک پن چشم ترو بند یہ قرآن فالو کرو اگر ٹھیک ونان قرآن تو حدیث ہسا چھس بہ مانان اتت کیاز چھنی قرآن فالو کران اتت کیاز چھنی قرآن تو اسلام فالو کران اگر قرآن تو حدیث تو چھانان چھو قرآن چھو ونان تو کریو پنن چشمن رش قرآن چھو ونان بے حیائی کریم گچو کی ولا تقرب الزنا انہو کان فائشتا وساء سبیلا دبن مسک گچو ات بے حیائی کریم نزدیک تم گچو کرنی چھن کا تھے قریب گسنس کرمنا ذات پاک حضرت ونیو میانہ کنٹرول بلا امپورٹ ایکسپورٹ ونکن چلان یور ہور تو ہور یور یہ چلان شام گھر آسان پی نہ آسان یہ آسان دوست آمد اور کار کر میری ذمہ ایسا ہوتا ہے کیا جدید دور چھنا جدید ٹیکنالوجی چھنا جدید انسان چھنا ونکن صبح دراؤ پی چھنا اور چھ بکنگ تہ گم سوری کہ ام چکا سنیو ام چھ کام کرت یہ شامس چھ پنی گھر آسان مے دپتا میانی بھائی ام ساتھ کیا سنی قرآن فالو گژھان ام ساتھ کیا چھنی حدیث فالو گسان حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو فرمک ستن شخصن رٹ پروردگار قیامت کی دو پنی سایس تل کئی کچن ستن اتنو شین اخ انسان سکن یس عدل کرن وول بادشاہ اتمو چھ اخ جوان سکی یمس پن دل مسجد پاک سی یود کن آس مائل آسا اتمو چھ اخ جوان سکی فرمو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اخ شخص چھ سکی یمس خوبصورت لڑکی بلائی گناہ کرن خوبصورت آفر کری دعوت دی گنہ مگر یہ انسان یہ جوان ونس بہ کر یہ گنہ انی اخاف اللہ بچس کھوچان ذات پاک حضرت اللہ جل شان اللہ فرمائے ام شخصن ام ساتن کنٹرول کر پنن وجود اوے فرمو محمد رسول اللہ فرمونی ام شخصن دون چیزن ہیز دی زمانت کتن دون چیزن ہیز حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو عرض چاچ نبی تم ز چیز کم فرمونو گڈنج گئی زبان گڈنج گئی اور دیم گئی شرم گا یہ میمن دون چیزن ہی انہیں زمانت دیت آقا ہوگا کیا دون جنت کی زمانت میں دے دوں گا حضور فرمو جنت کی ضمانت میں دے دوں گا ون سے ہے حدیث فالو کرن والا یہ حدیث کیا سن یاد کیا بدی زی معافی اس لگ تمن حدیثن پات یم سیت اس فتن تے فساد ہو مگر اصل کہ یوس اس وات منن اس یروٹ نہ اس اے جوانان جبر کی نہ سچ بے حیائی چلا اب چھ چلا یہ گچ یہ جو حضور فرمو مگر اپ چھ دفاع کرو اچھنا یور وانو اچھنا یور قرآن امیز دو اچھنا یور حدیث امیز نی بیان کرو انصاف اچھو یعنی جان اچھو یور علمدار سند کلام تی بلن علمدار انکر بیان ہارن دو ہندین ہند کامی تراؤ تو تراؤ تو حق سن یہ حضرت محمد نارس
یس پی غمبرس یس نز دورس رحمت چج مگر گلی علی حق لگی روز محشر تس کن ولید وا اے میانو جوانو میانو دیدو میانو بدرگو اب ایو سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دو بیتر خدمت جناب محمد رسول اللہ یو ایچو تھل تھل وچا ودوہا رویس یم صدیقی اکبر رضی اللہ عنہ دن میانی محبوب علیہ السلام والسلام میان از گز کا کام آسین دن اس تل کیا کرت میانی آردم ان نظر الہ وجیہ گیا رسول اللہ بہت روزائی تھل تھل جانیان محبوب علیہ السلام و سلام یوئی چنری پاک علیہ السلام سوچا و دہارو یس تھل تھل انزی جریش مبارک اس کن نظر پیوا آتریش ناز اس منسی کیوار گن سفید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر رضی اللہ عنہ دن محبوبا امیرش من چکی وال کوئی سفید گمین میانی محبوب دن آن میانی آر گمی جاچ مگر چمان پتائیم موی گم کرمی سفید چمان پتائیم کیا گمی سفید دن اللہ میانی محبوب علیہ السلام میانش خبری موی کیا گئی چا سفید دن میانی آرا سورہ حود شکلاوت کرن کرن گئی میرے موی سفید ہو گئے کرین موئی سفید بیل پنیو بوئی سمنا میانی بائی میون تا چکل گئی موئی سفید دپن مکان چپن آونے بیل یمی بوئی سدپا میون تا چکل گئی موئی سفید دپن گروائی نکی نسود کے اللہ اکبر پریشنی گئی نوگری چسن لگانی اتاز کاروبار ایچن اش امی چیزن کرمی پریشان حضور علیہ السلام سامن محبوب علیہ السلام سکن چیزن کرنک سفید فرمونک سورہ یہود چتلاوت کرن کرن کہ آج آتما زوس آخرت کو بیان آتما زوس قبری ہند بیان آتما زوس بریمین امتن ہند بیان آتما چکوئی میں سمودک بیان آتما چکوئی میں لوتک بیان حضور یلیمن ہند تذکر پرا دبا خدایر کس ازار چی من امتن عنمد آخ خدایر کس ازار چی بریمین امتن نیزل کرمد حضور علیہ السلام اس پیوان پنین گریب امت یاد پنین محتاج تلاچار امت یاد دل میانی ربا مینیس امت از کرزنی عذاب نیزل مینیس امت از کرزن امیائی عذاب نیزل حضور چرے ترات از بیدار وزن سجدن من سجد تراما رب سی بار گائی من سجد تراما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماما میں کو ایک دو خیال زہریہ ماں گرین جی کالی پر ملال رسول کریم زہریہ ماں گرین جی کالی پر ملال چند میر پیغمبر علیہ السلام و سلام عائشہ فرماما میں تجھ حضرت بہت اس میں جس نظر میں تو امان نبی خود گو محبوب خود گو علیہ السلام آئیتی اچھو نبی پاگن جا نماز ترومس ادی وچن سجد ترومس ادی وچن ودا کائنات پیغمبر علیہ السلام و سلام عائشہ دپن میں دیت زیر جناب محمد من محبوب علیہ السلام تل سر مبارک تلیو دبر سری وچن پر نماز من سبحان ربی العلا مگر حضور وچن سجد اسمز برن اللہم اغفر لی امتی عائشہ دپنی حضور اکبر سری مبارک تھو تو مطر جائے نماز کر نظر ایت وچم یہ جائے تر گم سودا ودا یت جائے سری مبارک ترومت اسن یہ جائے تی وچر کیا گم تر گم سودا ودا
عائشہ وتس محبوبہ علیہ الصلوۃ والسلام یکن چیزن وزنون دنس اے عائشہ پن گنہار امت چمیات پہ تمن چن دنیا نار گسن تمن برداشت جہنم نار کت کرن برداشت جہنم نار کت کرن برداشت اوے او حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ امی کور بیان دن میان محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی تو میں وین تو قیامت کی دو کریا کا شفاعت حضور علیہ السلام و طلب اے انس رضی اللہ عنہ آ دن محبوب سکون زاش اس قیامت کی دو شفاعت کرے حضور فرمو انا فائل بیا اس قیامت کی دو اس گنہگارن شفاعت کر حضرت انس رضی اللہ عنہ نے لبوس ایم کوری اور واپس عرض دن محبوبا اگر بو قیامت کی دو چھانت بگت لبت سگت آزد دن میانی یار باز ایترین جائن پر تشریف فرما حضرت انس رضی اللہ عنہ دن دن میانی محبوبا گڑنی جائی کس آش گڑنی کو مقام کس آش گڑنی سکس جائی آش حضرت رسول کریم علیہ السلام ان فرمونس دن میانی یار گڑنی جائی آش تو سرا گڈنی جایا اے محبوب ات پل سراتس پر کیا ویسو کرا فرمونس میں یار باس ات پل سراتس پر پرار ہم پنن گنہگار امت یلتم ات پل سراتس ترن حدیثن مز آمود دبا یوسف شو مسوال خود زویل مگر شمشیر خود ایسی تیز گنہگار یلی ات وچن یمن ایسی یم ہکن تیرت ات پل سراتس بن آس ناری جہنمک نار دزا اللہ اکبر یمس گرائی لگ سکوت گیچ تارن چھنا ساری نی یمس گرائی لگ سکوت گیچ حضور تو کیا ایسی کران تو کن باز پیاران پنین گنگار امجن ہلیت گنگار امتی یلی تیر گرائی ما لگس زیر ما لگس بون ما گلس یا ہمی بونے گزن بکرس پوچ کن تھا ایدی کریک دیت مولا یکس میں اور گیچس آواز او میں مشراون والا سے مشروع جس مگر بما مشراون سرود سین بیاد مگر بما مشرامت ناچ چان بابت رب ہزار بار گرمد رہت رات اس مولا ایچھے مین غریب تبے بس امت مگر امیز امت اس رود نیاد امیز مین جوان اس رود نیاد امیز مین دوئی اس رود نیاد یہ رود دو راق گنان مزی مبتلا کیا بدا موت کب آئے گی کب ہمارا دروازہ کھٹ کھٹ آئے گی کیا پتا یت امت اس چواریا وز کم یم سوچان چا کی بزرگ یم چی مئی سجی بنسا ہوئی شیٹ ہوئی سدد ہوئی شیت ہوئی یم چی پرینی بزرگ نیو مزید میں آید کمیش چی سدد وری شیت وری وز کمیش چی شیت نمت وری وز نئی جوان کے تک میں نظر یم چی ترو وری آسن کیا سد دلیل اچانک گو ہارٹ اٹیک تو مگلو تم ہود جوان گتن یور ٹیسٹ کرنی کیا سدلیل ڈاکٹر تم دبا دا سا چک موت متاخری سٹیج پر ہنگ تم گیا سا ٹھیک پکان ٹکان ٹھیک پوٹ کلام کران مہل سج ماج سے یا ممی ڈاکٹر وانا پھلینی ٹیسٹ کر یہ اور یوان دی ودا میں مز کیو دلیل تم ڈاکٹر ان کو دو ڈکلیر اللہ مطلب یہ کیا دلیل گئی کیا وجہ گو یت امت اس چواریا ایج کم واریا واس کم میانو پایو میانو جوانو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو دبنی الکا انسان چو دنیا اسمال اسن یہ قبر چس منا او اسن والا نمن تت سکیا چک اسان باچہ سے انگٹ ہن گر یو رنج روشنی سے نمن تت سکیا چک اسان باچہ سے نل مولن ہن گر سر پنی ہن گر یو رنج انتظام سے اے میانی جوان میانی عزیز اول چو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پل
سرادس گڑ پیارا کمن گنہگار امتین گرائی مال جس بجی مزتاب یدی آلو مولا یو کس مطاب دن وول اور گچس آلو اوم مشراون والا چاہ مشرو جس مگر بما مشراون حضرت انس رضی اللہ عنہ وجودن محبوب علیہ السلام و السلام بحضوند ایزو بنن اگر با آسمان دک دیوان دیوان وہ تو ساتھ جائے ات پل سرادس گڑ اگر نمیوان ات ملاقات تو ایزوید گو اگر نمیاج سمجھے ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلک دیا سارت میان محبوب علیہ السلام نمیانی یار تلیا آسیب میزان اس کو تلیا آسیب محبوب آئیت کیا آسک کرن دبن گناگار مدیر ماسن نامی عمال تولنی وان گنگار یمیس کمار سوگس ماسن نامی عمال تولنی وان باس اس پرارا بجمس نظر اگر گنان یوند پوتر گم گوس اگر گنان یوند پوتر وزنی گوس محبوب آس کیا کرس محبوب تلس کاغذ پرچی یہ تراوس سوابن ہندس پوترس مزدی گیسس وزنی یہ دیکریک دبی مولا بھائی گناہگار گول دکلیر وہی کم جرمی دست گیری اور گیسس وابر جواب اے جوانا ماغابر یا چسوی چون درود یہ سیکلٹ میں پیڑ پرے سبحان اللہ میاتو مئی بچے ویت میاتو مئی رت رہ ویت میاتو مئی پنی جائی رت رہ ویت میاتو پیو یدے لگی قیامت کی دو ضرورت شفیق نبی رحم بول نبی صلی اللہ علیہ شفقت بول پیغمبر علیہ السلام یہ چھوڑی تے قیامت کی دوہتی مشراوان تے اللہ یم دون مولی مالیس بکار نیچویس بکار یت قرآن ون یوم یفر المرء من اخی و امی و ابی و صاحبتی و بنی فرمو یم دون بوئی بوئی سی بکار یم دون مول نیچوی سی بکار یم دون کوری پنی مار بکار تل کیا دبن تندوئی بکار جناب محمد الرسول اللہ اویون شیرن اے بلبلیں شہیدو جانے بھی کن پیدا تیسج کرو سودا یس کری وفادری ون سہے وفادری کرن مولچ محمد الرسول اللہ اوہ ایک اور قرآن کریم علی بیان فرمو من یطیع الرسول فقد عطا اللہ یم اطاعت کر جناب محمد حضور علیہ السلام فرمو دم بچن دیو ترے چیز گڑنک چیز دیو یمن حرب نبی صلی اللہ علیہ گڑن دیو ترجیح بنیس بچس دیو محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاکی یہ للنائی ات نام نبی اسکتی ہاں یلی حضورن یون نار دلس من للنائی یلی محبت امیس بے انتہا گس امیس گس نے گوارا بیس پیس پر بچن اس نے سہر کل بادشاہ تیم نیے تیم تربوئی نیان تیم ترویم تیل کڑائی من زتروئیم کڑائی من دمرک توی کریم عیسیت قبول تیمودوس ہم نے نبی کا نام لیا ہے اب مر جائیں گے حضور کا دامن نہیں چھوڑیں گے ان گرکنو کیل امیس اس پتہ زہرہ یوں کھوچن ان گرکنو کیل یہ تیل گرکنو ان پر دمنا کہے وینیو سا وین چوزو پو منان ترویونی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیمودوس آدھے کیا جاگر نے تراؤن سے کیا گرک دنو بتراؤن سے اندھے تیل کاری مزدن وچھن کیا چھو ڈال دو وچھن کیا چھو ڈال دو تم اس کھوچن چھو تم اس درنا کس بات کا ہے آخر تو مرنا ہے آخر تو مرنا ہے وہ دیکھ ہمارا نبی جنت میں ہمیں بولا رہا وہ دیکھ مصطفیٰ ہمیں بولا رہا ہمیں کیا کرنا ہے امتروئیم زموئے کا ایتی بچوں میں زموئے لکھو ڈھنگوئے
میون یہ تہ دن ون سا ثہ کیا چھ ونان ون یہ گابر یل تل کڑائے مز ہو تر امس آو وزیر امس بادشاہ حضرت یہ تراون یل دس کیاز تر مش خوبصورت لڑکی مش خوبصورت لڑکی اد و کیا چھ گن دن روم چھ تمس پہ پھدا بہ تراون یہ تس یہ کر گنا پھیر پان یہ پھیری عیسائی چال چھنا تر لڑکی دے کر سا عیسائی قبول آج جوان ات کن گھ آج مائل گز مون جوان ات ٹرنڈس پھسومت کر آج فون پہ فون ہیلو ہائے پہ کران بلیک میل ول سا ہے یہ سا کور ٹھے یمہ آئی یہ سا کور ٹھے ہم آئی دو یہ امہ آئی کران اللہ تعالیٰ بچین اللہ تعالیٰ رچن تم چیز کران حرب کران استعمال پہ مان گھن پریشان کیا دراصل شیطان بنوت اچھ دوست بنوت شیتا اوے چیز نفسی کورس اٹ اٹ نفسی کورس پشیمان نفس چی مدہوش ہاں کل سٹی نفس یہ روٹی سوئی روٹی لاما کا علمدار کرا بیا دب نفسی ہاں چھو امیس مدہوش کرا نفسی چھو امیس پشیمان کرا نفسی چھو امیس کھجل تے کرنا با نفسی چھو امیس مارنا با تے نفسی چھو ستارنا با بزرگان دینو یمو کر نفس کنٹرول ساری کن بڑ جہاد چھو کیا نفس کنٹرول کرو نفس کنٹرول کر سچ کامیاب فرمائے محضر تو جی بچی ہم دبنس آدھت سے کیا چھو اگر ان سے کرنے کو بول تھی کیا چھو فرمائے لبز کرنا ان سے عیسائیت کہ وہ تو دراہ ان تو لی عرب جوان یہ واتنون گھر یعنی گھر واتنون گھر تون ایک اس بند کامرس اندر کور وطس دنس بابا یکس دنس یہ چھو نبی سن غلام صلی اللہ یہ چھو نبی سن دنس یور کیا کرنے ہوں تن دنس چشی عیسائیت کرنا ہوں قبول سے پیتے نہیں کہاں تی حرب کرن کر مگر قبول ایم دو بس یہ گئی میل کام ایم لوگ پنن پان پر آون یہ اس خوبصورت گڑے ایم لوگ پنن پان سجاون ایم لوگ سنگار کرن یا شام سے مصرو درواز جوانس ایم نبی سنی غلام صلی اللہ علیہ وسلم یل درواز مصرو عجب چلی غلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم مجھ کران تلاوت یہ چن قرآن پرن زور زور امس آئی خاتون یہ چرات پن چشم بن گن تر بند تھوت اللہ نہ یہ کھولان تو نہ دچن وچان نہ کھوور وچان یہ کور آئے گئے دچن تو گئے گریڈ کی گئے آئس پت کن تو گئے آئس وبر مگر جوان چن امس کن اخ نظر تہ ترا فرماوا یا سا گو پریشان یہ خاتون امس صبح پیارا پن مول نبر کن درواز کر یہ صبح تاجد تی ووت یہ جوان وقتن نماز تاجد ادا کرے یل یہ کور نبر درائی امس ون باب پندن گبرا مے من دا کیا کرت میان لگتی جگرا دن بابا آزاز تمس قرآن پرن چرا آزاد تل دن جوان کن اخ نظر دی واللہ آز نہ وشن دن جبن دیا کی لڑ دی اللہ دبن گئی میرا جلی خاتون سائی ایس غلام اس نبی سن وفادار اس نی یہ چیمی نبی پر یلپار یہ مل گڑ روم چپیدا گم نبی سن غلام چنے مل کن اخ نظر تدرام اللہ یل دو امرات گئی درائی نبر امرو چوسی نماز پر نسم مہو یل تر امرات گئی اللہ ما جلال دین سیوتی رحمت اللہ تعالی علی فرماوان شرع سنور اس اندر فرماوان گسان گسان گئی خاتون سج جہن روچن سج جہن روچن چین عرب جن جوان اس نیل گسا اردہ ویل جوان اس نیل گسا امیز خسوی جوانی خسن ویل اس نیل گسا اللہ مگر یہ چنائک لڑکے
أمس كل نظر تراوا يل أكتو جبرات آي أم خاتون كر كلام أم جوان سي بنهو جوانا نمنتا روما چو من بلکو من فدا مگر چو چودنا آز دوام يبن أخ نظر تراوا نمنتا اچھا مان خود کاغ بشو مد خوب صورت دبن نادان لڑکی بے حیاء لڑکی بد کردار لڑکی جس کی دل میں نبی کی محبت بسی ہو جس کے دل میں نبی کی محبت بسی ہو جس کے آنکھوں میں نبی کا نور بسا ہو اس کو کسی اور کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں مگر میں ونتا جوانو یہ تعلیم کم چھنے جسم دبنا اے خاتون عشق تعلیم دن وول ذات پاک حضرت اللہ بیچ تعلیم جسم جناب محمد رسول عشق قرآن فرماو کل المؤمنین یغضوا من ابصارهم عشق قرآن المؤمنو پنی چشم ترائیو بن کن اللہ اچھ نمن چشمن حیات قرآن فالو کرا دبنا جوانو یہ تو غلام کا عالم ہے آقا کا عالم کیا ہوگا یو گو چون عالم چون اس نبی سن عالم کیا ایسے بوسس من اختامن لچو بفل دین علی عزو باللہ لچو بفل دین علی عزو باللہ جوانو چون کردارن کرنس مائل جوانو چون گفتارن کرنس مائل خاتون اب کیا کرنا ہے دبنس آئی تو میں تجھے عیسائی بنانے کے لیے لیکن تیرے کردار نے نبی کی کنیز بنا کے چھوڑا اب مجھے بھی کلمہ پڑھا دے لا الہ علم خاتون پر کلمہ لا الہ الا اللہ ایم پتوس سی خاتون دبن وانچن سونیت روزن مناسی تل کیا کرو دنس تل چلو دنس ایتی شسر سی پار دی اس کا پر چلو دنس خفیہ راستہ مجھے پڑھا آمان یہ تائی گانس میں ہم کڑ گرز ایک اس پیٹ کھوز یہ سوار بیس پیٹ کھوز حق پان سوار وہ تدرائی رات کی چپکان ایک جائے وہ جنگل اس میں دمس وہاں کرو یہ تت قرار یہ لی مو قرار لو کرو تو ایک کن گئے گرین ہیز آواز پکنج گئے آواز یہ جوان وہ تم دمس اتام وسود بکن ہی زن وانچی چی تی مارون چی تی روز مرن قدر تیار دمس اس سے پہلے مرنے سے ڈرتی تھی لیکن جب دین میں داخل ہو گئی اب مرنے کا ڈر ہی ڈھو درست دین اس میں ہم داخل گئے اس وان چون کو وان چل دبا وان کر کر دیدار رضا کے پاک حضرت دین اسی کشم کش کرا یہ چی گفتگو کرا یہ منے اف فوج اس کو نظر ترو یہ اس نے فوج کے بلکہ اسی تم زبارے یہ ہت تل کڑا ہے مستر اللہ سبحان اللہ یہ مسجد کے عرش کی ملک سوج پکا ہم گئے حیران ان بچن تر نظر ان جوان تر نظر تم بایا یور کہتے تو اے ہت تل کڑا ہے مستر اللہ جنس گبرا قرآن چکنا پر مدر فرماوا والا تقولو لمن یقتلو فی سبیل اللہ اے یم یعنی وجمز جائی کرن ان کو مردہ نہ کہنا بلکہ یہ زندہ ہے یہ ماچم زندہ تو بس یور کیا کرنا ہے وہ دبنس ایسے آئے ان غرض ربن دب اب ان کے ان دونوں کو آپس میں نکاح کرو یہ من دون کریو پانویں کیا یہ بنیو تو ایک ذات پاک حضرت پچھتہ محافظ پان ذات زل جلال حضرت اگر اوئی گر قرآن کریم بیان یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا ایمانا والو گچو دخل اسلام اسما مگر گچو مکمل مکمل گو کیا وائچوی میں چپنی زبین اپوز کی وانن کے
دیا وان چین چنمو چشمو غلط تی وچن کے وان چین چنمو کانو غلط تی بوزن کے وان چین چنمو خرو غلط کام کن گسن کے کیا جی ہے چ تعلیم جناب محمد رسول اللہ یہ ہے چ میان جوان مشن یہ ہے چ دین چ ابیاری پت کر قران کریم بیان والا تتبعوا خطوات الشیطان وَإِنْ كَرْزَوْنِ اِتِّبْ